बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, 3-4 अहम चीज़ें हैं जिसमें ISPR का नया गाना है, कुछ उसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। इमरान खान साहब के एक करीबी साथी ने उनको मशवरा दिया कि खान साहब अपना हाथ जो है ना वो आप हौला रखें। अब इस मशवरे के और तजवीज़ के बाद जो है वो चुन चुन के उस आदमी की चीज़ें सामने आने लगी हैं, जिसके बाद वो आदमी बड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया PTI के अंदर और पब्लिक के अंदर भी। इसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। और सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि तमगों की एक तकरीब हुई जिसमें बहुत सारे ऐसे नामवर लोग आपको नज़र आए जिन्होंने अपनी मेहनत से अपना नाम कमाया और जिन्होंने बहुत सारे दूसरे तरीक़ों से नाम कमाया। उन तमाम लोगों को एक ही सफ़ के अंदर खड़ा किया गया। जिसका मेरिट था वो भी उसी सफ़ में खड़ा था। जो बग़ैर किसी मेरिट के छलांग लगा के कूद के जिसने अपनी जगह बनाई थी वो भी उस लाइन के अंदर खड़ा था। मेरे लिए जो सबसे बड़ी हैरानकुन बात थी वो ये थी कि एक तोशाखाना केस है इमरान खान साहब और उनकी अहलिया के ऊपर, उसका जो मरकज़ी किरदार है उसको भी तमगे से नवाजा गया है। उमर फारूक ज़हूर साहब हैं, इनको भी हिलाल इम्तियाज़ से नवाजा गया है। मैं कोशिश कर रही थी कि इनकी समाजी खिदमात का एक अहाता मेरे सामने आ सके ताकि अगर हमारे जहन में कोई आदमी कंट्रोवर्शियल है तो उसकी सूरत हाल या उसकी साइड क्लियर हो सके। बदकिस्मती से जो उमर फारूक ज़हूर साहब हैं, इनका कोई क्रेडिट मेरे सामने नहीं आया, लेकिन हो सकता है मेरी आंख से ओझल हो, तो आपके सामने आए तो मुझे लाजमी तौर पे कमेंट में बताइएगा। लेकिन जो तमगों की सूरत हाल और जिस तरह से इनकी बंदरबांट होती है, हालांकि ये बड़े ही एक नामवर लोगों को और उनकी जो हकीकी खिदमात हैं उनके ऊपर दिए जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा इस तमगों की तकरीब की जो बेहतरीन अक्कासी है वो हमारे पंजाबी भाई ने की है, हरमीत सिंह ने की है। और जो पंजाबी लोग होते हैं इनकी ज़ुबान वैसे बड़ी मीठी होती है और जिस तरह उन्होंने अक्कासी की है तो बिल्कुल आपको कोई दूसरा तीसरा जुमला कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। इतना ज़बरदस्त हरमीत सिंह ने इस पूरे जो मंज़र को है वो अपने अल्फाज में कैद किया है। हरमीत सिंह ने कहा है कि इन तमगों की तकरीब के ऊपर उन्होंने कहा जी, लोए लैलन तो तमगे, सुखियाँ रोटियाँ तो तमगे, पुरानियाँ जुतियाँ तो तमगे, कागज़ दी रद्दी तो तमगे और छान बुरे तो तमगे। ये तमगे इस तरह से बांटे गए हैं कि मुझे अपने बचपन का वो वक्त याद आ गया कि अमूमी तौर पे ऐसा होता है कि वो एक बैल बजती है और एक आदमी साइकिल पे फिर रहा होता है हर गली नुक्कड़ में। आप छोटे गांव देहातों में, कस्बों में अभी भी जाएं तो ये सूरत हाल आपको नज़र आती है। वो आदमी यही आवाज़ें लगा रहा होता है, लो लैलन तो बर्तन ले लो, कुछ इस टाइप की चीज़ें ले लो, और वो कैंडीज़ ले लेके फिर रहा होता है, उसके ऊपर वो बदले में कैंडीज़ दे रहा होता है। कुछ लोग तो इस रद्दी के बदले जो है वो पैसा वसूल करते हैं। और अमूमी तौर पे जो छोटे मोटे स्कूल्स होते हैं, ये गांव देहातों के स्कूल्स की मैं बात कर रही हूँ, जहाँ पर ये होता है वालिदैन से पैसा लेके जो है वो एक प्लास्टिक के रेडीमेड तमगे बच्चों के लिए लाए जाते हैं और हर दुकान से आपको वो आम मुयस्सर हैं, वो कहीं से भी आपको मिल जाते हैं। तो हर वो बच्चा, चाहे वो नालायक तरीन ही क्यों ना हो, चाहे वो फेल होने वाला बच्चा क्यों ना हो, माँ बाप की चूंकि खुशी और छाती चौड़ी हो जाती है तो वो पैसे दे के जो है वो स्कूल की इंतज़ामिया रिजल्ट वाले दिन जो है वो एक बहुत बड़ा सा तमगा जो है वो उस बच्चे के गले में डाल देती है। तो तमगों की ये जो तकरीब थी इसमें कुछ ऐसा आपको नज़र नहीं आया कि सब कुछ मेरिट के हिसाब से हुआ है, बल्कि आपको ऐसा नज़र आया है कि मेरिट वाले लोगों की जो है वो तौहीन की गई है और ऐसे लोगों को छलांग लगाकर उस सफ़ में खड़ा किया गया जिनका कोई मेरिट ही नहीं है, कुछ ही नहीं था, मगर उन्हें तमगों से नवाजा गया है। अब इस तमगों के बाद जो ज़्यादा दूसरी चीज़ जिसने बहुत ज़्यादा तवज्जो खींची पब्लिक की, और ख़ास तौर पे मैं तो कहूँगी मुझे 2 दिन के बाद पता चला, मुझे 2 दिन के बाद पता चला कि जी ISPR का एक नया गाना जो है वो भी रिलीज़ हुआ है। अमूमी तौर पे ऐसा होता है कि नामवर लोग इस किस्म के जब गाने गाते हैं ISPR वतन की मोहब्बत में, तो हर शख्स की तवज्जो जो है वो खींच लेते हैं, उमड़ जाते हैं लोग इनके गानों की तरफ, और हर गली मोहल्ले में आपको ये गाना नज़र आएगा, हर गाड़ी के अंदर आपको ये गाना नज़र आएगा। और ख़ास तौर पे जो यंगस्टर्स हैं, मैं यंग नौजवान बच्चों की बात करूँगी, वो तो जान देने पे आ जाते हैं इस किस्म के म्यूज़िक के ऊपर, इस किस्म के गानों के ऊपर। इस मरतबा 2 दिन के बाद मुझे पता चला जी ISPR का नया गाना आतिफ असलम की आवाज़ में आया, तो मैंने ज़रा उसको खंगाला, उसको चेक किया, उसका रिएक्शन क्यों नहीं आया, पब्लिक ने उसको सपोर्ट क्यों नहीं किया। हालांकि मैंने उस गाने को पूरा सुना, बेहतरीन गाना है, बेहतरीन लिरिक्स हैं और बड़े ही ज़बरदस्त अंदाज में आतिफ असलम ने गाया है, लेकिन ये अवाम के जज्बात की तर्जुमानी नहीं करता। ये हमारी बदकिस्मती है कि इस मरतबा जो सूरत हाल है वो पहले वक्तों से मुकम्मल तौर पे इख्तलाफ अपना रखती है। इस दफ़ा अवाम के जज्बात की तर्जुमानी कुछ और है और उन जज्बात की आबियारी नहीं की जा रही, जिसकी वजह से इस किस्म की जितनी भी चीज़ें नौजवानों को, पाकिस्तानियों को आपकी तरफ लेकर आती हैं, वो चीज़ें जो हैं वो मनफी की तरफ जा रही हैं, उसका पहलू मुस्बत की तरफ नहीं है।
وہ بلکہ مائنس سے بھی نیچے جانے کی کوشش میں اس وقت ہیں۔ اگر تو عوام کے جذبات کی آبیاری نہیں ہوگی، ترجمانی نہیں ہوگی، تو سمجھ لیجئے کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ کبھی بھی محبت کا وہ جذبہ پیدا کرنے میں ناکام رہیں گی جو کبھی ایک وقت میں چند سال پہلے ہمارے سامنے تھا۔ اب اس ایک شخص کی وجہ سے جو لوگوں کی ایک ریاکشن ہے، وہ شخص کا نام ہے عمران خان۔ عمران خان جو ہیں ان کو کسی بھی طرح سے بالکل کھڑے لائن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہر حربہ آزما کر دیکھ لیا گیا کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کو ختم کیا جا سکے، کسی طرح سے عمران خان کو ایٹ لیسٹ ختم کیا جا سکے، لیکن وہ نہیں ہو سکا۔ بلے کا نشان چھیننے سے لے کر یہ کہانی شروع ہوئی اور جس کا کوئی اختتام نہیں آ رہا، اور پستی کے ہر درجے کے اوپر اس کی انتہا کو پہنچایا جا رہا، مگر کچھ حاصل نہیں ہو رہا۔ اب کوشش ہو رہی ہے اندر سے کچھ نہ کچھ کیا جائے۔ عمران خان صاحب کو ان کے قریبی ساتھی نے ایک پیغام بھیجوایا، چونکہ ان کی ملاقات نہیں ہو پاتی اور شاذ و نادر ہے ان کی ملاقات بھی ہو، تو انہوں نے پیغام خان صاحب کو بھیجوایا ہے کہ خان صاحب تسی ہاتھ اپنا ذرا ہولا رکھو، اور اس پیغام کو بھجوانے والے کا نام بیرسٹر گوہر ہے۔ پچھلے دنوں کچھ افطاریاں ہوئیں تو بیرسٹر گوہر کو جس قسم کی گفتگو کرتے ہوئے پایا گیا، اور جس قسم کے صحافیوں کے ساتھ عمران خان کے مقابلے میں ایک منفی گفتگو رکھنے والے صحافیوں کے ساتھ گفتگو میں پایا گیا، تو اس سے بڑے لوگوں کے اندر جو ہے وہ تشویش بھی ہوئی، اور بڑے جو ینگ بلڈ ہے انہوں نے غصہ بھی اس بات کے اوپر کیا۔ ابھی بھی پیغام بیرسٹر گوہر کے ذریعے جو ہے، بیرسٹر گوہر نے بھجوایا ہے کسی کے ذریعے خان صاحب کو، کہ خان صاحب چیزوں کو ذرا بہتر کرتے ہیں، ہاتھ ہولا رکھیں۔ مگر عمران خان صاحب جو ہیں یہ مزاحمت کے کھلاڑی ہیں، مفاہمت کرنے کے لیے وہ تیار ہیں، مگر مفاہمت وہ اپنی مرضی کے ساتھ کرنے کے لیے تیار ہیں، کسی بھی ایسے شخص سے وہ ہاتھ ملانے کو تیار نہیں ہیں جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کا جو اپنا اتنا اونچا سیاسی قد ہے اس کو کوئی ضرر پہنچے، اس لیے عمران خان صاحب تیار نہیں ہے۔ میں مظہر عباس صاحب کو سن رہی تھی، انہوں نے بڑی پتے کی بات کی، اور مظہر عباس جیسے سینئر صحافی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بھٹو کے دور کو بڑے قریبے سے دیکھا ہے، بھٹو سے پہلے کے دور کو بھی وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ جب ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی گئی تھی تو اس پھانسی سے پہلے جو پیپلز پارٹی ہے اس نے عام ورکر پہ گراؤنڈ سطح کے اوپر یہ تاثر بلڈ کر دیا تھا کہ آپ لوگ تسلی رکھیں، کچھ نہیں ہونے والا۔ ان تسلیوں کے درمیان جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کو جو ہے وہ تختہ دار پہ چڑھا دیا گیا تھا۔ اور میرے لیے جو باعث تشویش بات ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں مظہر عباس صاحب کی جو موجودہ صورتحال ہے عمران خان اور پی ٹی آئی کو لے کے وہ زیادہ مختلف نہیں ہے، بالکل یہ وہی رنگ ڈھنگ ہمیں نظر آتے ہیں جو بھٹو کی پھانسی کے وقت تھے۔ اس وقت بھی پی ٹی آئی کے جو اندر کے لوگ ہیں یا جن کے پاس باغ ڈور سنبھالنے کی ذمہ داری ہے، وہ لوگ پبلک پہ گراؤنڈ سطح پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تسلی رکھیں، کچھ نہیں ہونے والا، خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ مگر ان کیس عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے ان کو کئی دنوں کے لیے نظر بند کر دیا جاتا ہے، پولیٹیکل جو لوگ ہیں، لیڈرز ہیں، ان سے ملاقات نہیں کرائی جاتی، اور ان کی اہل خانہ سے جب ملاقات ہوتی ہے تو اس وقت سر پہ ایک دو بندے کھڑے ہوتے ہیں جو مکمل طور پہ نظر رکھتے ہیں، کان لگا کر رکھتے ہیں، اور ایک منٹ بھی دائیں بائیں سے ہونے نہیں دیتے۔ اور عمران خان صاحب جب اپنے اہل خانہ سے بات کرنے لگتے ہیں تو وہاں پر وہ شور مچا دیتے ہیں اور خان صاحب کو اپنی گفتگو جو ہے نہ کرنے دیتے ہیں اور نہ ہی اپنا پیغام ڈیلیور کرنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ تو یہ باعث تشویش ہے، اور اس میں جو سب سے زیادہ ذمہ داری آتی ہے پی ٹی آئی کی تو پوری لیڈرشپ پہ آتی ہے، بیرسٹر گوہر پہ سب سے زیادہ ذمہ داری اس لیے آتی ہے کیونکہ وہ اس وقت قائم مقام چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، اور ان سے کسی بھی غلطی کا کوئی جو احتمال ہے وہ برداشت نہیں ہو پائے گا کسی سے بھی، ایون دو کہ پبلک سے بھی۔ اب ایک اور بھی واویلا مچایا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو بچے ہیں ان کو فوری طور پہ باہر سے آنا چاہیے، اور عمران خان صاحب اگر بڑے محب وطن بنتے ہیں ان کے بچے یہاں پہ ہونے چاہیے۔ بھائی ان کی جو پہلی بیوی تھی وہ یہاں پہ نہیں ہے، اس کی اولاد پہلے دن سے یہاں سے چلی گئی، وہ پاکستان میں کیا کرنے آئیں گے؟ موروثی سیاست کے عمران خان صاحب قائل نہیں ہیں دوسری پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی طرح، تو وہ ان کے بچے نہ تو پولیٹکس کے اندر ایکٹیو ہیں، وہ پاکستان میں کیا کرنے آئیں گے؟ تیسری بات یہ ہے کہ اگر چند بڑے گلیڈیٹرز نے اس چیز کو جو ہے وہ اپنی ضد بنا لی ہے کہ جی عمران خان کے بچے ہی پاکستان میں آنے چاہیے، تو پہلے وہ لوگ یہ مطالبہ کریں کہ جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے بچوں کو ذرا پاکستان واپس لے کر آ جائیں، وہ اپنی تن من دولت جو وہاں پہ سب کچھ لٹایا ہوا ہے اس کو واپس لے کر آ جائے، تاکہ عمران خان صاحب کے لیے ایک جواز پبلکلی پیدا کیا جا سکے۔ دیکھو نا خان صاحب باقی سارے سرمایہ لے آئے ہیں، اپنا سرمایہ کاری آنے لگی ہے، تو آپ کے بچوں کے اوپر ساری بات اٹکی ہوئی ہے، آپ اپنے بچوں کو بھی لے آئیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ فضول مذاق خیز قسم کی ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان صاحب کے بچے جو ہیں وہ پاکستان میں آنے چاہیے، جن کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، جو پاکستان کی پولیٹکس کے اندر ایکٹیو نہیں ہے، جو صرف اپنے باپ کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ فضول کی اور بالکل گھٹیا ترین بحث ہے کہ آپ اس بات کے اوپر عمران خان کو جو ہے وہ زیر کرنے کی کوشش کریں کہ خان صاحب تسی اپنے بچے
اتھے لے آؤ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ زیر ہو جائیں گے۔ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں، آپ ان کی کئی مہینے ان کے بچوں سے بات نہیں ہونے دیتے، وہ پھر بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ ان کے اہل خانہ سے بات نہیں ہونے دیتے، وہ پھر بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ ان کے اوپر سختی بڑھا دیتے ہیں، وہ پھر بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو کیا ایسی وجہ ہے کہ کوئی درمیان کا راستہ نکالنا جو ہے وہ مشکل ہوتا جا رہا ہے؟ عمران خان صاحب بیسکلی جو ہے وہ ڈیل لینا نہیں چاہتے، ڈیل کا تو انبار میرا خیال ان کی میز پہ اس وقت لگ چکا ہوگا، لیکن عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈیل لینا نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں قانون کی عملداری ہو، اور اس قانون کی عملداری کے اوپر وہ آج بھی یقین رکھتے ہیں جس کے لیے وہ جیل کے اندر بیٹھے ہیں، اور جس کے لیے ہمیشہ انہوں نے کہا ہے کہ ریاست ایک ہے تو دستور بھی ایک ہونا چاہیے، قانون ایک ہے تو پھر وہ ظالم ہو یا مظلوم دونوں کے لیے ایک ہونا چاہیے، امیر اور غریب کے لیے ایک ہونا چاہیے۔ عمران خان صاحب اسی ایک جدوجہد کا علم اٹھا کر جو ہے وہ جیل میں آج بھی پڑے ہوئے ہیں، اور وہ اس علم کا دھڑن تختہ کر کے باہر آنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔